बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नील भाई, आज हमारी गुफ्तगू होगी इस नुक्ते के ऊपर कि देखें सहाबा इकराम को अल्लाह ताला ने किस तरह इज़्ज़त दी थी। वो भी यही कलमा पढ़ते थे, हम भी वही कलमा पढ़ते, यही कुरान किताब उनके पास थी, इसी को रहनुमा मानते थे और उसी किताब को हम भी रहनुमा मानते हैं, अल्लाह की सच्ची किताब मानते हैं। आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो भी आखिरी नबी मानते थे, हम भी आखिरी बिल्कुल मानते हैं। आखिर क्या वजह है, ये सोचने की चीज़ है आज मुसलमानों को कि उनको अल्लाह ताला ने इतनी इज़्ज़त दी और दुनिया के इमाम बने। दुनियावी लिहाज से कोई तालीम भी कोई नहीं थी, बान की जूतियाँ पहनने वाले, भेड़ बकरियाँ चराने वाले, ऊँट चराने वाले दुनिया के इमाम बने और अल्लाह ने वादा किया था कि देखो तुम मोमिन बन जाओ तो मैं तुम्हें सरबुलंद करूँगा, व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन। अगर तुम मोमिन बन जाओ तुम्हारे सर बुलंद होंगे, तुम्हें इज्जत दूंगा, तुम्हारी खिलाफत होगी, तुम्हारी बात मानी जाएगी और तुम्हारा रोब और दबदबा होगा दूसरी कौमों के ऊपर, और फिर तुम दूसरी कौमों के लिए एक नमूना होंगे। लोग हैरान होंगे कि किस तरह उठे हैं ये अरब, किस वजह से उठे हैं। फिर उनको जब पता चलेगा कि देखो ये, इनको एक बात जब मालूम हुई थी कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, उन्होंने सारे आबा अजदाद के तौर तरीके छोड़ दिए जिन लोगों ने, और अल्लाह के अलावा जिन को वो पूजते थे, चाहे वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम हूँ, इस्माईल अलैहिस्सलाम हूँ, लात मनात हुबल हूँ, नेक लोगों की मूर्तियाँ भी थी, उनको समझते थे कि ये हमारे अल्लाह के यहाँ सिफारशी हैं, हमारी इनके आगे और इनकी अल्लाह के आगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, ये बिल्कुल गलत है। अल्लाह हमारा रब है, पूरी कायनात का मालिक है, वो तुमसे मोहब्बत करता है और वो तुम्हारा रब है, तुम्हें कह रहा है कि मेरे बंदो मुझे पुकारो, मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकारों को सुनता हूँ। हर जुबान का जानने वाला ही नहीं बल्कि हर जुबान का खालिक हूँ, दिल के वसवसे को जानता हूँ, हर जुबान को जानता हूँ। मुझे पुकारो, तुम्हारी कोई मुसीबत हो, किसी लम्हे, रात के 2 बजे 3 बजे, आपने देखा हो ये जो मुश्किल मुसीबतें भी आती हैं तो कोई वक्त नहीं देखती हैं, किसी टाइम मुश्किल मुसीबत आ सकती। कहते हैं इमरजेंसी पड़ गई, रात को 2 बजे हो गया जी, लेकिन हमारा मालिक उस वक्त जाग रहा होता है, ना नींद ना ऊँग ना थकन। तो सिर्फ उसका ये मुतालबा है कि मुझे अपना माबूद मानो, मैं तुम्हारा रब हूँ, और मेरे अलावा ये दूसरे दरों के ऊपर माथे टेकते हो, सजदे करते हो, रुकू करते हो, पुकारते हो, फिर उनकी खुशामद करते हो, ये कुछ नहीं कर सकते हैं। मालिक फरमाता मैं तुम्हारा रब तुम्हें बता रहा हूँ ये बात, और तुम्हें कोई और नहीं बताएगा, ये मैं बता रहा हूँ, तुझे आज बता रहा हूँ। और क़यामत वाले दिन जो कुछ तुम करते हो ये तुम्हारे इस शिर्क का इनकार कर देंगे, फिर क्या बनेंगे बताओ। दूसरी जगह कहा तुम्हारे दुश्मन बन जाएंगे। आज तुम्हें गलत शैतान ने ये मौलूद इसको मिली हुई थी, इसने उल्टी पट्टी तुम्हें पढ़ाई, ये तुम्हें जहन्नमी बनाना चाहता है। पूरी दुनिया के ऊपर ये आज मुसलमान हैं या दूसरे लोग हैं, ये सारे के सारे इस नुक्ते को भूल गए हैं। और आज देखिए जैसे भूले हैं तो इन मुसलमानों की सबसे ज़्यादा क्या दुर्गत बनी हुई है पूरी दुनिया के अंदर, ज़िल्लत और ख्वारी। और रोना रोया जाता है कि देखो ये लोग हैं, झूठ बोलते हैं, ये जनाब क्या नाम है, धोखा देते हैं, ये मिलावट करते हैं, ये वादा पूरा नहीं करते। इस तरह की चीज़ें जितनी ये बातें बयान की जाती हैं ये इसी शिर्क की पैदावार है। ये आए सुने, आप भी सुने, इनको बुलाए चले। अच्छा, ये सारे ये सारे जितने हैं ना, ये जितनी बुराइयां हैं इनकी माँ शिर्क है, शिर्क ने इनको पैदा किया है। और हमें जनाब ये मसला है कि हम इन बच्चों को छोटे छोटे पिचूड़ों के लिए इतने परेशान होते हैं, और जो शिर्क कहते हैं बुरे को नहीं, बुरे की माँ को मारो जिसने बुरे जन्म दिए, हमारे यहाँ ये लफ्ज़ बोला जाता है। ये सारी बुराइयों की जड़, सारी बुराइयों की माँ ये शिर्क है। जब ये कौम इस चीज़ को समझ जाएगी तो यकीन कीजिए ऐसी खैर दुनिया के अंदर आएगी, ऐसी प्यार मोहब्बतें पैदा हो जाएंगी, भाई भाई बन जाएंगे आपस में। और अल्लाह ताला कहता है मैं तुम्हारे ऊपर मूसलाधार बारिशें बरसाऊंगा, रहमत की बारिशें बरसाऊंगा, फसलें उगाऊंगा, नहरें, तुम्हें बेटे, और तुम्हारी ताकत और तुम्हारी फौजी कुव्वत के अंदर भी इजाफा होगा। हर चीज़ अल्लाह ने वादा किया है। देखो कहीं डराया भी है कि अच्छा ठीक है, इतनी कुछ बताया भी है, सब फिर भी नहीं अगर मान रहे हो तो याद रखना बात ख़त्म नहीं हो गई। अगर बात नहीं मानोगे और तुम्हारी मौत आएगी, मरने के साथ ही तुम आग में चले जाओगे। बताओ ऐसी कैसी खौफनाक आग है। ये तंदूर आप देखें, ये बर्दाश्त नहीं होता है। और बड़ी बड़ी ये जो फैक्ट्रियाँ, ये एल्बा फैक्ट्री और कराची स्टील मिल फैक्ट्री, ये जहाँ पानी की तरह ये लोहा जा रहा होता है पिघला हुआ, जिस चीज़ पर डाला जाए उसको आग लगा देता है।
یہ والا اس کو حمیم کہتے ہیں، تانبا ابلا ہوا، یہ اس وقت جہنمیوں کے منہ کے اندر ڈالا جائے گا، اندازہ لگائیے، کبھی سر پر ڈالا جائے گا، ہمیشہ اسی آگ کے اندر ابلتے رہیں گے، خون اور پیپ کی وادیاں ہوں گی، سمندر ہوں گے جس کے اندر ان کو غوطے لگائے جائیں گے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گلے کے اندر توق ڈال دیا جائے گا، فرشتے کی سیٹیں گے کبھی ایک وادی میں کبھی دوسری وادی میں، اور ساتھ ہی کہیں گے چکھ مزہ۔ یقین کیجیے یہ دعوت ہے، یہ ڈراوا ہے، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی سیاسی بات نہیں ہے آپ کے سامنے، کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے، یہ توحید کی بات ہے، ایمان کی بات ہے، عقیدے کی بات ہے، اور اللہ کا حکم ہے تب میں یہاں آیا ہوں، ورنہ مجھے کوئی ضرورت نہیں تھی، یقین کیجیے، کیونکہ اللہ کا حکم ہے کہ اگر تم ان کو بات نہیں بتاؤ گے، ہر بندے کو، جو بھی اللہ کا بندہ جب بن جاتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے کہ آپ دوسرے بندوں کو بتاؤ، کیونکہ اللہ مہربان ہے۔ اور شرک کے بارے میں کہا کہ اگر ماں باپ بھی تمہیں شرک کے لیے کہیں تو ان کی بات نہیں ماننی، کیونکہ آؤ گے میرے پاس، جاؤ گے کہاں؟ تمہاری ساری کارنامہ زندگی کے اوپر سے پھیر دوں گا اگر ایمان کے معاملے میں تم نے کوتاہی کی۔ باقی ایمان اگر ٹھیک ہے، توحید صحیح ہے، شرک نہیں ہے، تو بڑے بڑے گناہوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے معاف کرنے کا وعدہ کر دیا ہے، جن کو آج ہم روتے ہیں یہ گناہ کرتے ہیں، وہ یہ تو چھوٹے ہیں، پاپی نمبر 1، قاتل نمبر 1، چور نمبر 1، ڈاکو نمبر 1، وہ بھی آخر ایک نہ ایک دن جہنم سے نکلے گا، یہ اللہ اور اللہ کے رسول کا سچا وعدہ ہے، اپنی سزا کاٹ کے۔ لیکن یہ تہجد گزار، یہ بڑا مفتی، یہ یا علی مدد کے نعرے لگانے والا، یا رسول مدد کے نعرے لگانے والا، یا غوث کی دہائیاں دینے والا، ان کے واسطے وسیلے، بے حق فلاں، بے حرمت فلاں، اللہ نے کہا میرے نام ہے، ان کا واسطہ دو مجھے اگر پکارنا تو، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَىٰ فَادْعُوهُ بِهَا، قرآن کی آیت اندازہ لگائیے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے اچھے اچھے نام ہیں، ان ناموں کے ذریعے تم مجھے پکارو۔ ہم کہتے ہیں نہیں، یقین نہیں آتا ان کو، نہیں جی پنج تن پاک کے صدقے، اپنے حبیب کے صدقے، فلانے کے صدقے، فلانے کے صدقے، یعنی کوئی ایک دعا بھی آپ کو اس طرح قرآن میں نہیں ملے گی کہ نبی علیہ السلام نے یہ سکھائی ہو، یا قرآن میں اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہو، تو کہاں سے لے کے آئے ہو، کدھر سے لے کے آئے ہو، یہ دین بتاؤ نا، کہیں کہ اس کا سورس تو بتاؤ۔ اور آیتیں موجود ہیں، قرآن کی آیتیں ہیں، نبی علیہ السلام کی ساری دعائیں جتنی ہیں، چاہے خود مانگی ہوں، چاہے صحابہ کرام کو سکھائی ہوں، اسی طرح اللہم ربنا، ربنا سے شروع ہوتی ہے، میرے رب، اے میرے رب، اللہ سے دعائیں ہوتی ہیں، دعائیں ہوتی ہیں اللہ سے ہیں، حتیٰ کہ جس کو ہم یہ درود اور یہ صلوات کہتے ہیں، اللہم صلی علی محمد، یہ بھی دعا ہے توحید کی سب سے بڑی، ہم اللہ کو کہتے ہیں اے اللہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر رحمت نازل فرما، برکتیں نازل فرما، اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات بھی بلند کرتا ہے، پڑھنے والے کے اوپر 10 رحمتیں اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے، اس طرح اللہ خوش ہوتا ہے، کیوں؟ یہ توحید کا معاملہ ہے، ایمان کا معاملہ ہے، عقیدے کا معاملہ ہے، تو یقین کیجیے یہ معاملہ ہے۔ آج کا دور یہ فتنوں کا دور ہے، شرک کا دور ہے، طاغوت دندنا رہا ہے، تو ہم تو اللہ کے بندوں کو تلاش کر رہے ہیں، کوئی ہے اللہ کا بندہ؟ زیادہ یہ دلدل جو مچی ہوئی ہے، مثلا موبائل میں یہ سب زنا کاریاں، غلط بری چیز، یہ شرک کی وجہ سے ہے نا، جب اللہ کا ڈر نہیں پھر کسی کو پرواہ ہے؟ جب اللہ ہی کا ڈر نہیں ہے، بتاؤ انسان سے وہ کیوں ڈرے گا؟ اور جب یہ اگر اس کو پتہ چل جائے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کیا چیزیں ہیں یہاں، یہ کن کے پیچھے دوڑ رہے ہو، اللہ تعالیٰ نے ایسی ایسی خواتین آپ کے لیے وہاں رکھی ہوئی ہیں، تھوڑا انتظار تو کرو، حوریں جن کو کہتے ہیں، ایک دوپٹہ اگر دنیا میں لہرا دیا جائے، دنیا کی بدبو ختم ہو جائے، اپنے مومن بندوں کے لیے وہاں اللہ تعالیٰ نے تیار کر کے رکھی۔ اور اگر یہ بھی یقین نہیں آتا ہے پھر لگے رہو انہی چیزوں کے اندر، پھر حدیث کے اندر آتا ہے کہ بہت بڑے تندور میں سارے زانی جل رہے ہیں۔ سب سے بڑی فحاشی شرک ہے، بتاؤ، سب سے بڑی ذلت، سب سے بڑی توہین فحاشی، سب سے بڑا بدماش، سب سے بڑی بدماشی شرک ہے، اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکارنا اور پھر اس کے اوپر ڈٹ جانا، یہ تکبر ہے، اللہ کبھی معاف نہ کرے گا۔ میرے بھائی یہ مسئلہ، پہلے یہ مسئلہ ہے، پہلے یہ مسئلہ حل کیا جائے۔ اس کو میں نے اشارہ بھی دیا کہ چلو کوئی نہیں، اپنی اپنی قسمت کی بات نہیں، وہ کان تو موبائل، ہاں صحیح بات، موبائل تو اس نے ہٹایا ہی نہیں کان سے، ہاں اس نے یہ نہیں سوچا کہ یار دیکھیے آپ اس کی ہاں صحیح بات، آپ اپنے ایک فکس دن کر کے نا اس کو پھر یاد رکھیں اور لوگوں کو تھوڑی بہت دعوت دیں، 1 سے 2 3۔ میں یقین کرو جس کو بولتا نا وہ سن کے نا ادھر سے سن، کوئی بات نہیں، آپ کی ڈیوٹی ہے، آپ کا بتانا ہمارا فرض ہے، زبردستی ہمارا کام نہیں ہے۔ میں نے جب آپ نے بولا نا کہ نماز کے لیے مت بولو، میں پھر اس ٹائم پہ، کیونکہ آدمی کی عزت ہوتی ہے نا، میں بندے کو نہیں، نماز کے لیے بولنے کی اس وجہ سے ضرورت نہیں ہے کہ جب ایمان ہی نہیں ہے، پہلے ایمان ہے، نبی علیہ السلام کی یہ سنت، یہ اللہ دیتا ہے جس کو توفیق، یہ اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے، یہ بندے کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے انک لا تہدی من احببت، اے نبی تو ہدایت نہیں دے سکتا اس کو جس سے آپ محبت کریں، محبت بھی کر رہے ہیں، ہدایت نہیں دے سکتے ہیں۔ ابو طالب کی مثال دیکھی، سگے چچا ہے، ہدایت نہیں ملی، اور دوسرے لوگ تھے۔ تیری اپنی مرضی ہے، پڑھنی ہے